الہانی کیا تھا وعدہ یہ سیدا سے، ایک قوم خلق ہوگی زہرا تیری دعا سے، ثابت کرو وہ تم ہو اس گریا بکا سے، السلام
موت بھی انسان کے لیے نعمت
نعمت ہے، نعمت عطا کی ہے۔ اگر آپ اندازہ لگائیں، اگر سارے جتنے انسان اس وقت ہیں، پیچھے جتنے انسان تھے، اگر ان کو موت نہ آتی تو کیا ہوتا؟ کوئی بیمار ہو جاتا۔ بیمار کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ اگر کوئی انسان بیمار بھی ہو جائے وہ پریشان ہو جاتے ہیں، یا اللہ اب ہم کیا کریں؟ کوئی ایسا طریقہ ہونا چاہیے کہ اب ہم تھک گئے اس کی قیمت کر کے، اب ہمارے پاس قیمت نہیں ہے کہ ہم اس کی کہاں پر خدمت کریں۔ اگر سارے زندہ انسان ہوتے، سب کو موت نہ آتی تو پھر بھی مشکل تھا، کیسے انسان کو کنٹرول کرتا؟ آج دیکھیں ملک کی حالات دیکھ لیں آپ، یہاں تک حالت ہو گئی ہے کہ ہمارے ملک میں اب یہ منصوبہ بندی کا قانون بنایا جا رہا ہے کہ زندگی کم ہو، لوگ کم پیدا ہوں۔ عالمی لیول کے اوپر یہ منصوبہ بندی کی جا رہی ہے کہ لوگ منصوبہ بندی کریں اور اپنے بچے کم کیا ہے پیدا کریں۔ تو یہ بھی ایک مارا جانا، یہ بھی ایک نو نعمت ہے اللہ کی طرف سے، اور انسان کو ہر وقت محسوس فرماتے ہیں۔ جو شخص موت کو زیادہ یاد کرتا ہے اس کا دل دنیا میں نہیں لگتا، دنیا میں وہ اہم نہیں ہوتا، اس کو خوف رہتا ہے آج میں جب تک مر جانا ہے دنیا میں میری جمع کر کے کیا کروں گا۔ موت ایک نعمت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے زندگی نعمت ہے، موت کی نعمت ہے، لیکن اللہ نے اس انسان کو جب زندگی دی ہے تو عبادت کے لیے دی ہے۔ کیا حضرت انسان جتنی تیری زندگی ہے میرے پاس جب تمہیں آنا ہے تو کوئی سامان لے کر آ، کوئی عمل لے کر آ، کوئی کردار لے کر آ، کوئی اخلاق لے کر آ، ایسے نہ آ۔ تیرا امتحان ہونا ہے دنیا میں، ایسے نہیں کر کے اس انسان کو وجود اس لیے ادا نہیں کیا بلکہ امتحان ہونا ہے اس کا۔ وزیر اعظم کا میں مختصر کر رہا ہوں کہ والدین کی خدمت کرنے والا انسان نبی کا ہمسایہ بنتا ہے۔ اللہ آپ غور کریں گے انشاءاللہ لطف آئے گا، والدین کی خدمت کرنے والا انسان جانشین انبیاء بنتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اللہ بس آپ کی بات کہہ کر آپ کی ذہنوں کو تمام کر رہا ہوں، یا اللہ مجھے جنت میں میرے ہمسائے کی زیارت کرا۔ اللہ بات یاد رکھیے گا کہ والدین کی خدمت کرنے والا انبیاء کا جنت میں ہمسایہ بنتا ہے۔ بات یہ ہے کہا یا میرے مولا، یا اللہ میرا ہمسایہ کون ہے مجھے اس کی زیارت کرا۔ اللہ نے حکم دیا جبرائیل جا میرے نبی کو جنت میں اسے ہمسایہ بنانا چاہتا ہے، جا کے دکھا دو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام چلے، حضرت جبرائیل نے اشارہ کیا، وہ دیکھ یہ جو قصاب ہے نا گوشت کاٹ کے بیچ رہا ہے، اے اللہ کے نبی جنت میں آپ کا ہمسایہ ہوگا۔ کس کو کہہ رہے ہیں؟ قصاب کو کہہ رہے کہ جنت میں آپ کا ہمسایہ ہوگا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہنچ گئے، پہنچنے کے بعد دیکھا راشن لگا ہوا ہے، گوشت کاٹ کاٹ کے بیچ رہا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیسے جائیں آگے؟ تھوڑا انتظار کیا، انتظار کرتے رہے، اسی وقت اثر کے وقت اس نے اپنا گوشت ختم ہو جاتا ہے بڑی بات، اس نے اپنا حصہ گوشت بیچنے کے بعد گھر کا حصہ لیا اور گھر کی طرف چل پڑا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے ہیں، جیسے یہ آگے بڑھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس کے پیچھے، جیسے یہ گھر کی چوکھٹ پہ پہنچا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسے کاندھے پہ ہاتھ رکھا، رک آج نبی تیرا مہمان بن رہا ہے،
کے آباد شاد رہے ہیں. آئی نبی آپ کا مہمان بننا چاہتا ہے, کہا آپ نے مسئلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گھر لے گئے, اس کے ہاتھ میں گھر ایسا کھانا, اس نے کیا کیا اس کو پکایا, کھانا تیار کیا, تیار کرنے کے بعد یہ اپنی بالائی کی منزل میں گیا تو کیا کیا اس نے, وہاں سے ایک گڑیا کو لے آیا, گڑیا کو لے آیا, نہلایا دلایا. اس کے بعد کیا کرتا ہے, اس گڑیا کو اپنے پاس بٹھا کر اپنے ہاتھ سے کھانا کھلا رہا, اپنے ہاتھ سے گڑیا کو کھانا کھلا رہا. جب اس گڑیا نے کھانا کھا لیا, اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہتی ہے, پروردگارا میرے اس بیٹے کو حضرت عیسیٰ کا جنت میں ہمسایہ بنا دے. اللہ مبارکبادی دے رہے تھے, ناچ رہے تھے, گانے گا رہے تھے, ڈھول بجا رہے تھے,
مسافر ہے، تجھے اس علاقے کا پتہ نہیں ہے، کہا کیا وجہ ہے یہ لوگ خوشیاں منا رہے ہیں؟ دیکھ کر کہتے ہیں آج ہمارے بادشاہ یزید کو فتح حاصل ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہم اس کے جشن میں مبارک بادیاں دے رہے ہیں۔ ہزارہ لوگ جیسے ہی سال نے سنا طرف کے کہتے ہیں بتا آج کون سا تم جشن منا رہے ہو؟ کہا ہمارے بادشاہ یزید کو ایک فتح حاصل ہوئی ہے۔ کہا کس کے خلاف فتح حاصل ہوئی ہے؟ دیکھ کر کہتے ہیں تجھے پتہ نہیں، عراق میں ایک باغی تھا، پتہ نہیں ہے میں حسین کی یتیم اور سہی۔